سي انار سي انار سي آم سي آم چھوٹی ای سے املی چھوٹی سے املی بڑی ای سے ایک بڑی ای سے ایک چھوٹے او سے الو چھوٹے او سے الو بڑے او سے اون بڑے او سے اون رے سے ریشی رے سے ریشی اے سے ایڑی اے سے ایڑی اے سے اینک اے سے اینک او سے اوکھلی او سے اوکھلی او سے عورت او سے عورت انگ سے انگور انگ سے انگور اہ سے کچھ نہیں خالی